الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأصفياء، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وآلنا وأولنا وآخرنا وظاهرنا وباطننا محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد و صلاۃ کے بعد میرے صحابہ واجب الاحترام معزز سامعین کرام، میری سننے والی مائیں بہنیں بیٹیوں، اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اس نے آج جمعۃ الوداع ادا کرنے کی نسبت سے آنے کی توفیق بخشی ہے۔ انتہائی غموں کے ساتھ، انتہائی حسرت کے ساتھ دل غم زدہ ہے۔ یہ اتنا پیارا مہینہ، رحمتوں والا، برکتوں والا، فضل والا ہم سے الوداع ہو رہا ہے۔ یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ میں اپنی رحمتوں سمیت، اپنے فضل کے سمیت، اپنے کرم کے سمیت، مغفرت کے سمیت جا رہا ہوں۔ مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات کو الوداع کہہ رہا ہوں۔ دل بڑا مضطرب ہے
बड़ा ही परेशानी का दिन। हम आज गम की इस घड़ी में अपने इस माह रमज़ान को अलविदा कह रहे हैं। ये जो जुमा है ये भी अलविदा जुमा है, रमज़ान का जुमा है, ये आखिरी जुमा है। इसके बाद शायद कि किसी की ज़िंदगी हो, शायद कि ज़िंदगी वफा करे, तो फिर नसीब हो सकता है। अगर वफा ना की तो हमारा ये आखिरी जुमा होगा रमज़ान का। हमारी मसरूफियात इतनी है, हम इतने मशगूल हो गए हैं, इतने मसरूफ़ हो गए हैं कि हमारे पास वो वक़्त भी नहीं मिलता कि हम अल्लाह की रहमत को समेट लें, अल्लाह की रहमत, अल्लाह के फज़ल को समेट लें, अल्लाह की मग़फ़िरत तलब कर लें। हम इतने बिज़ी हो चुके हैं, इतने मसरूफ़ हो चुके हैं कि हमें इस ईद वाले दिन की तैयारी के लिए दिन रात एक कर दिया है। हमने नए कपड़े पहनने हैं, नए जूते लेने हैं, मुख्तलिफ किस्म की हमने ख़रीदारी करनी है, आने वाले मेहमानों के लिए ज़ियाफ़त का इंतज़ाम करना है, आने वाले लम्हात में खुशी खुशी से हमने ईद बनानी है, सबको गले मिलना है, नए कपड़े पहनने हैं, नए जूते पहनने हैं। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे कपड़े पुराने हों, हमारा जूता पुराना हो, कोई हमें ये ना कह दे कि इसके पास कपड़े नहीं बन सके, ये कपड़े नहीं बना सका। थोड़ी सी इज्जत तो रखनी है, इसलिए हम बिज़ी हैं, हम मसरूफ़ हैं। बच्चों के इंतज़ाम करने हैं, घर वालों के इंतज़ाम करने हैं, कल मेहमान आएंगे, उनकी ज़ियाफ़त का इंतज़ाम करना है, इसलिए हम मसरूफ़ हैं। लेकिन ये लम्हा हमारे लिए अगर इबादत की निस्बत से, अल्लाह की रज़ा की निस्बत से, प्यारे आका के हुक्म की निस्बत से हम अगर ये करते हैं तो फ़तिहा, फिर तो सवाब की उम्मीद है, फिर सवाब मिल सकता है। तुम्हारा नया कपड़े पहनने, नए जूते पहनने, एक दूसरे के साथ गले मिलना, एक दूसरे को कुछ खिलाना, जिसको कहते हैं इफ्तार, कि हमारे यहाँ इफ्तार कर लें। वो दिन पूरा इफ्तार नहीं का होता है, इसीलिए इसका नाम फितर रखा गया। ये खुशी का दिन है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा में तशरीफ ले गए, मदीने के लोग वहाँ भी ईदें बनाते थे। हालत इस्लाम में उन्होंने खुशियाँ बनाई, कोई झूले झूल रहा है, कोई एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहा है, कोई नाच रहा है, कोई गाने गा रहा है। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको देखा, फरमाया ये क्या कर रहे हो? तब ने कहा अल्लाह के रसूल, हम इस्लाम से पहले ये त्योहार बनाते थे और आज भी हम बना रहे हैं। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, ऐ मेरे सहाबा, आज के बाद तुम्हारे त्योहार दो हैं, साल में 2 मरतबा तुमने त्योहार बनाना है, एक ईद उल फितर, एक ईद उल अजहा। इसके अलावा मुसलमान का कोई त्योहार नहीं है। किसी मौके पे कोई ऐसा आपने नहीं इज्तिमाई तौर पे कोई प्रोग्राम करना। यही 2 चीज़ें, ईद उल फितर रमज़ान के बाद ईद आने वाली तुम्हारा त्योहार है, और ईद उल अजहा कुर्बानी वाले दिन तुम्हारा त्योहार है। तुम खुशी मना सकते हो, तुम एक दूसरे को मुबारकबाद दे सकते हो। आज खुशी भी बड़ी अजीब तरीके से मनाई जाती है। आजकल खुशी भी बड़ी अजीब तरीके से मनाई जाती है। शराब पी के लोग खुश हो रहे हैं,
नाच गाना गाते खुश हो रहे हैं, कोई नौजवान रोडों के ऊपर निकलते हैं व्हीलिंग करते खुश हो रहे हैं। ये खुशियां नहीं है। कोई पटाखे फोड़कर खुशियां बनाता है, कोई बम ब्लास्ट करके खुशियां बनाता है। ये खुशियां नहीं। कोई फायरिंग करता है, ये खुशी का दिन है, आज फायरिंग करनी है, तो ये खुशी नहीं होती। आज खुशी का दिन इस तरीके से बनाना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करो कि उसने तुम्हें इबादत की तौफीक दी है। और आज का दिन तुम्हारे लिए एक ऐसा दिन है कि तुम आज की जो खुशी बनाओगे, ऐसे खुशी बनानी है कि दारुल इस्लाम के अंदर रहकर, दारुल इस्लाम से निकल कर नहीं, हुदूद के अंदर रहकर खुशी बनानी है। ये अल्लाह को बहुत मंजूर है। एक दूसरे के साथ सलाम करना, एक दूसरे को मुबारकबाद देना, एक दूसरे को गले मिलना, ये खुशी है, ये लाजमी करें। लेकिन इसके अलावा जो खराफात बाकी हैं, वो इस्लाम के अंदर उसकी इजाज़त नहीं है। इसलिए आने वाली ईद में इन चीज़ों का लाजमी ख्याल रखा जाए। जो इस्लाम के अंदर है उसको करने से इस्लाम बंदे को फ़ायदा पहुंचता है। जो इस्लाम के अंदर नहीं है, इस्लाम की हुदूद से बाहर है, वो करने से इंसान को नुकसान होता है, फ़ायदा कोई नहीं। इसलिए हमने फ़ायदा हासिल करना है, दुनियावी उखरवी फ़ायदे के लिए हमने खुशी ऐसे बनानी है कि हमें दुनिया का फ़ायदा भी मिल जाए, आखिरत का फ़ायदा भी मिल जाए। एक दूसरे को सलाम करोगे, सलाम का अजर ज़्यादा है, जवाब देने वाले को भी सवाब मिलेगा, सलाम कहने वाले को भी सवाब मिलेगा। एक दूसरे को खंदा पेशानी के साथ मिलोगे, मोहब्बत से मिलोगे, रहमत के फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं कि अपने भाई को खुशी के साथ मिल रहा है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। ये जो जुमा है, ये जुमा तुल विदा, ये अलविदा कह रहा है कि हम आए हैं तुम्हारे दर पे, हम आए हैं तुम्हारे मुल्क में, हम आए हैं तुम्हारे घर में, अब हम जा रहे हैं। ऐ मोमिनो, ऐ मोमिनात, अलविदा, हम जा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में किसी ने अर्ज किया, किसी सहाबी ने फरमाया, अल्लाह के रसूल, हम अल्लाह से मिलना चाहते हैं, अल्लाह के करीब होना चाहते हैं, किस तरह करीब होंगे? रब्बुल आलमीन ने जिब्रील अमीन को भेजा, जाओ जिब्रील जाकर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये पैगाम सुना दो। ये लोग आपसे सवाल करते हैं कि हम अल्लाह से मिलना चाहते हैं, अल्लाह कहाँ मिलेगा? फरमाया, अल्लाह के घर में मिलेगा, अल्लाह के घर में मिलेगा। जो मोतकिफ हज़रात हैं, इंतहाई खुश नसीब है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको अपने घर में बुलाकर लैलतुल क़द्र की फजीलत को उनके साथ मुंसलिक कर दिया। फरमाया, जो मोतकिफ है उसको लैलतुल क़द्र मिलनी ही मिलनी है, क्योंकि वो अल्लाह के घर में है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये खुशखबरी उसके लिए देनी ही देनी है। और आम लोगों के लिए फरमाया, ताक रातों में एहतमाम किया जाए, ताक रातों का जिसने एहतमाम किया उसको वो रात मिलेगी। और इस रात की फजीलत, अफादियत, मकाम और शान और शौकत मैंने पहले वाले जुम्मे में अर्ज कर दिया था। तो मोतकिफ
کے لیے اللہ رب العالمین نے انعامات کا اعلان کیا. فرمایا جو بندہ صحیح طریقے سے اعتکاف کی نیت سے اللہ کے گھر میں بیٹھتا ہے، فرمایا اس کو ایک حج مقبول، ایک عمرہ مقبول کا ثواب ملتا ہے. اب ہم میں سے کوئی آدمی عمرہ کرنے کے لیے جائے گا تو کتنا خرچہ ہوگا؟ 3 سے 4 لاکھ روپے اس کا خرچہ آئے گا. اور حج پہ جائے گا تو اس کا کتنا خرچہ ہوگا؟ کم از کم 12-13 لاکھ روپے. تو یہ سارا ملا کے 15 لاکھ 16 لاکھ روپے خرچہ کر کے مدینہ المنورہ مکہ مکرمہ میں جا کر عمرہ حج کرے گا، مدینہ کا سفر کرے گا، تو اس کو جہاں اللہ نے گھر میں دے دیا، وہ تقیب کو اپنے گھر میں بٹھا کر یہ اتنی بڑی فضیلت دے دی. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں وہاں جا کے سو جاتے ہیں، وہاں جا کے سو جاتے ہیں. یہ سونا بھی عبادت ہے، یہاں آ کے سونا بھی عبادت ہے. کبھی آپ نے کسی مہمان کو بولا ہے کہ آپ آرام نہیں کر سکتے؟ آپ نے کسی مہمان کو بولا کہ آپ آرام نہیں کر سکتے، سکون نہیں کر سکتے؟ نہیں بولا. آپ خوش ہوں گے میرا مہمان میرے گھر میں آرام فرما رہا ہے. تو اللہ رب العالمین کے گھر میں آ کر آرام کرنا بھی عبادت ہے. اعتکاف کی نیت سے آیا، اللہ نے اس کا ایک ایک سانس، ایک ایک لمحہ اس میں بھی اجر دے دیا. اور جو طاق راتیں اس کو ملی ہیں، طاق رات میں جو اس کو عبادت ملی ہے، فرمایا اس کا ایک سبحان اللہ کہنا 1000 سبحان اللہ کہنے کے برابر ہے. 1000 مرتبہ بندہ گن کے سبحان اللہ کہے، وہ 1 مرتبہ کہے گا. اور جو 1000 مرتبہ جہاں بیٹھ کے سبحان اللہ کہہ دے، اس کی کیا فضیلت ہے، کہاں اعداد شمار ہوگا. اور جو 100 نفل یا 200 نفل یا 1000 نفل پڑھ لے، اللہ رب العالمین کے گھر میں بیٹھا ہے، قرآن کی تلاوت کر لے، ایک آیت کے بدلے میں اس کو 1000 آیتیں پڑھنے کے برابر ثواب مل گیا. تو معمولی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. اللہ کے گھر میں بندہ آیا، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پیاری حدیث آپ اللہ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی وہ ہوتی ہے جو براہ راست اللہ تعالیٰ اور پیارے آقا کے درمیان گفتگو ہوتی ہے، اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں، جو بخاری کے اندر لکھی گئی ہے، مسلم کے اندر لکھی گئی ہے، ابو داؤد کے اندر لکھی گئی ہے، باقی کتابوں کے اندر لکھی گئی ہے. یہ روایت کی گئی ہے، یہ روایت کی گئی ہے، ان کو نقل کیا گیا ہے. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے یہ سارا اعلان کر دیا. اور وہ جو اللہ کا کلام پیارے آقا نقل فرما رہے ہیں، آگے امت کو دے رہے ہیں، اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدیث قدسی. رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں، بندہ جب ایک ایسا بندہ گزرا ہے جس نے ساری زندگی کبھی سجدہ نہیں کیا. ایسا بندہ گزرا ہے جس نے ساری زندگی اللہ کی وحدانیت کا اقرار نہیں کیا، جس نے ساری زندگی رکوع نہیں کیا، سجدہ نہیں کیا، قیام نہیں کیا، اللہ کے در میں کبھی نہیں آیا. معاشرے میں
لوگوں کے اندر، سوسائٹی کے اندر، کنبا قبیلہ کے اندر اس کی بڑی عزت کی جاتی تھی، اس کا بڑا بول بالا تھا، اولاد جوان تھی، مال کی فراوانی تھی، شان و شوکت بڑی تھی، اس سے پوچھ کے لوگ کام کرتے تھے، بڑا نواب تھا۔ ساری زندگی تکبر میں گزار دی، اس نے نہیں کہا کہ میرا بھی کوئی ایسا وقت آئے گا۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں میرے محبوب اس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ میں نے نوٹ کروایا ہے، فرشتوں نے نوٹ کیا، کرامن کاتبین نے ایک ایک لمحہ اس کا نوٹ کیا ہوا ہے۔ اس نے اللہ والوں سے مذاق کیا، غریب غربا فقیروں یتیموں بیواؤں کو سمجھاتا رہا، جاؤ تمہارا کیا قوم ہے۔ اس نے ساری یہ مزین دنیا کی ساری جیب و زینت اپنے لیے مختص کی ہوئی تھی، وہ کسی دوسرے کو کوئی ترجیح نہیں دیتا تھا۔ لوگ اس سے ڈرتے تھے صرف اس وجہ سے کہ اس کے پاس مال تھا، دولت تھی، کیا تھا؟ مال تھا، دولت تھی۔ آج ہم اسی کی عزت کرتے ہیں جس کے پاس مال زیادہ ہوتا ہے، دولت مند ہوتا ہے، پیسے والے آدمی کے پاس وہ کچھ بھی کروا سکتا ہے، پولیس بھی خرید سکتا ہے، گورنمنٹ بھی خرید سکتا ہے، وہ آپ کی جائیداد بھی خرید سکتا ہے، آپ کو بیچ بھی سکتا ہے، کیونکہ پیسے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اس نے ایسا ہی کیا، میرے جانے والے میرے ماننے والوں کو اس نے دور کر دیا، میرے ماننے والوں کو اس نے کیا کر دیا؟ دور کر دیا۔ ان کو قریب آنے نہیں دیتا تھا، ان کی بات سننا کیا ان کی طرف دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے میرے محبوب اس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ میرے سامنے موجود ہے، اس کی جوانی، شباب، اس کی رگوں میں گرم خون تھا، گرم خون دوڑنے کی وجہ سے یہ تکبر میں تھا، طاقت میں تھا، قوت میں تھا، ساری چیزیں میں نے اس کو دی ہوئی تھی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب جب یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ میں نے اسے چھیننا شروع کی، لوگوں کے اندر جو عزت و وقار تھا، لوگوں کے اندر جو مقام و شان و شوکت تھی، وہ میں نے اسے چھین لی۔ اس کے بعد سب سے وفا کرنے والی اولاد بھی میں نے آہستہ آہستہ اسے چھین لی۔ عمر کی اس گھڑی میں آ پہنچا، ہاتھ لڑکنے لگے، پاؤں کانپنے لگے، دماغ تن ہو گیا، دماغ کام نہیں کرتا، آنکھوں سے بینائی چلی گئی، کانوں سے سنوائی چلی گئی، زبان لڑکھڑانے لگی، کسی کو کوئی بات کہتا ہے سمجھ نہیں آتی کیا کہہ رہا ہے۔ وفا کرنے والی بیگم بھی ساتھ چھوڑ گئی، اور یہ دنیا میں تکبر کرنے والا انسان جس نے دوسرے کو انسان نہیں سمجھا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ جیب خالی ہو گئی، فقیر ہو گیا، کھانے کے لیے کوئی دینے والا نہیں، پانی پلانے کے لیے کوئی بلانے والا نہیں، پکڑ کے کوئی اٹھا کر چلانے والا نہیں، ساری چیزیں چھین لی۔ رب العالمین فرماتے ہیں یہ سفید داڑھی والا، سفید بالوں والا جب 80-40 کی عمر ہو گئی، یہ ساری چیزیں اسے جب چھین لی، رات کی
तन्हाई में, रात की तन्हाई में। कुछ लम्हात गुजरे रात की तन्हाई में, ये बूढ़ा कांपता हुआ, गिरता हुआ, उठ के चलता हुआ, कभी गिर जाता, कभी चलता, कभी गिर जाता, कभी चलता। ये अल्लाह के घर में पहुंच गया। अल्लाह के घर में पहुंच कर मस्जिद के कोने में बैठ गया। एक याद करता है मेरे महबूब, एक याद करता है। तंगदस्ती से जो आलम मैं घबराता हूँ, क्या कहता है? तंगदस्ती के जो आलम मैं घबराता हूँ, पर्दाए घर से जाते हुए शर्माता हूँ। हाथ फैलाने में मोहताज को गैरत कैसी, ऐ रब्बुल आलमीन शर्म इतनी है कि बंदा तो तेरा कहलाता हूँ। ऐ रब्बुल आलमीन अगर तूने आज मुझे माफ न किया तो हलाक हो जाऊंगा, तबाह और बर्बाद हो जाऊंगा। ऐ रब्बुल आलमीन मेरे गुनाह इतने हैं कि पूरा जिस्म गुनाहों से डूबा हुआ है, मेरे जिस्म के बाल भी गुनाहों के अंदर डूबे हुए हैं। ऐ रब्बुल आलमीन तूने अपने दर से वापस भेज दिया तो मैं हलाक हो जाऊंगा, बर्बाद हो जाऊंगा। मेरे पास एक नेकी भी नहीं कि मैं हुज्जत के तौर पे तेरे सामने पेश कर सकूं। इलाहुल आलमीन मैं खाली हाथ आया हूँ, कुछ लेके नहीं आया, जो कुछ था सब छोड़ के आया हूँ। ऐ रब्बुल आलमीन तूने मुझे औलाद दी, तूने मुझे माल दौलत दी, तूने मुझे शान शौकत दी, तूने मुझे इज्जत दी, तूने मुझे वक़ार दिया, तूने मुझे इतना बड़ा रुतबा दिया कि मैं बैठ के जो हुक्म करता था पूरा किया जाता था। आज मैं चिल्ला चिल्ला के पुकार रहा हूँ, कोई सुनता भी नहीं है, कोई सुनता भी नहीं है। ये फिर याद कर रहा हूँ। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐ बंदे, ऐ मेरे प्यारे बंदो, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि इसको तो मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ, इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। इसकी ज़िंदगी का पूरा नक्शा मेरे सामने है, पूरा रिकॉर्ड मेरे सामने है। लेकिन क्या आज ये इस हालत में पहुंच गया है कि इसके साथ चलने वाले सारे रिश्ते दूर हो गए, सारे रिश्ते खत्म हो गए, सारे नाते खत्म हो गए, सारी दोस्तियां खत्म हो गया। ये तन्हा जहां बैठा है, इसकी एक एक बात मेरे सामने मौजूद है, रिकॉर्ड पे है। लेकिन मेरे महबूब मैं इसी उस रिकॉर्ड को नहीं देखता, बल्कि मैं इसकी तरफ देखता हूँ कि इसके सफेद बाल हैं, इसके सफेद बाल। आए मेरे महबूब, मैंने सारी जिंदगी के इसके रिकॉर्ड को सामने रखकर फैसला नहीं कर रहा, बल्कि मैं इसके सफेद बालों को देखकर मुझे हया आती है कि मैं इसको बख्शूं ना। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अल्लाह की रहमत से मायूस न होना बहुत वसी है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कुछ भी कर लिया, पहले किया, करने का इरादा तर्क कर दे, अल्लाह के दरबार में आ जा, पहले वाले सारे गुनाह तेरे माफ कर दिए जाएंगे। बताना भी नहीं देगा कि कहाँ क्या करता रहा। फरमाया एक एक लम्हा तुम्हारा अगर गफलत में गुजरा है, तुम्हारा दिल कह रहा है अल्लाह मैंने अपनी जान पे जुल्म किया, मैंने अपनी जान पे जुल्म किया, मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे वो क्या पुराने जितने गुनाह तूने अपनी ज़िंदगी में किए या साल के अंदर किए, अल्लाह रब्बुल आलमीन वो सारे तुम्हारे गुनाह मिटा देंगे और तुम्हें वापस ऐसे लौटाएंगे। फरमाया वो जो गुनाह थे सारे नेकियों में तब्दील कर देंगे।
गुनाह करने वाला भी हाथ नहीं करता ना, ऐसे बढ़ जाता है, ऐसे आगे निकल जाता है, पीछे मुड़ने का नाम ही नहीं लेता। अगर आप और हम ये चीज सामने रखें कि जिंदगी दी हुई उसी की है, जिंदगी क्योंकि उसी ने दी है ना, हमने अपने इख्तियार से नहीं ली है। हम दुनिया में आए रोते हुए आए, ना अपनी मर्जी से आए और ना ही अपनी चाहत से आए। फरमाया आए भी उसकी मर्जी से, रोते हुए आए, जब जाएंगे फिर भी रोते हुए जाएंगे। जब जाएंगे तो रोते हुए जाएंगे, हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा। एक ऐसा बंदा जो मैंने मिसाल बयान की कि सारी जिंदगी की कमाई, सारी जिंदगी की जमा पूंजी कुछ काम नहीं आई, 80 साल की उम्र में हाथ कांपने लगे, दिमाग तलब हो गया, आंखों की बिनाई चले गई, कानों की सुनवाई चले गई, जुबान लड़खड़ाने लगे, हाथ नहीं पकड़ सकते, पाँव लड़खड़ाने लगे। अब ऐसे बंदे के बारे में मैं और आप क्या तज़किया कर सकते हैं? हम उसके बारे में क्या सोच सकते हैं? वो क्या करें सवाए अफसोस के और कुछ भी नहीं। लेकिन सब चीज़ों से मायूस होने के बाद जब अल्लाह के दरबार में बंदा पहुंचता है, कह दे कि मालिक कायनात मुझसे ये हुआ। ये अल्लाह और बंदे के दरबार एक रवाज है। ना कोई मुफ्ती कुछ कह सकता है, ना कोई कुतुब अब्दाल कुछ कह सकता है, बल्कि अल्लाह और बंदे के दरमियान एक राज है। तुम अल्लाह से गुफ्तगू कर लो, ऐ अल्लाह मैं किसी मौलवी, किसी पीर, किसी वली को नहीं जानता, सिर्फ तुझे जानता हूँ, तू ही मेरा कारसाज है। सारी गलियों के सामने रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में जब सहाबाए कराम बैठे थे, फरमाया हम अल्लाह से मिलना चाहते हैं, कहाँ मिलेगा? इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। ये मोमिन लोग आपसे सवाल करते हैं कि हम अल्लाह से मिलना चाहते हैं, अल्लाह कहाँ मिलेगा? फरमाया फइन्नी करीब। दूसरी आयत में फरमाया नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। मैं इंसान की शारक से भी ज़्यादा करीब हूँ, इंसान की शारक से भी ज़्यादा करीब हूँ। क्या ये क्या कहना है? ये कहता है अल्लाह मेरे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, इतने ज़्यादा हैं कि मैं उसका अंदाज़ा नहीं कर सकता। मैं चलता हूँ ज़मीन पर, नीचे चूंटियाँ आती हैं, वो मर जाती हैं। ऐ रब्बुल आलमीन ये तो तेरे हाथ छोटा गुनाह है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ा गुनाह है। अगर तूने पूछ लिया कि मेरी मखलूक से इसकी जान तूने क्यों ली, मैं क्या जवाब दूंगा? ये बंदा कहता है अल्लाह मेरे गुनाह इतने ज़्यादा हैं, मैंने अपने भाई का हक खा लिया, अपनी बहन का हक खा लिया, अपने बाप के हक हुकूक अदा नहीं किए, माँ बाप की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारी, रिश्तेदारों को तंग करता रहा, हुकूक लिबाद में कोताहियाँ की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं ठीक है, तुम्हारी अगर रज़ा उसके साथ बनती है, उसको राज़ी कर सकते हो तो आओ मेरे दरबार में। जहाँ तक हुकूकुल्लाह का ताल्लुक है, मैं जानूँ तुम जाने, मैं जानूँ और तुम जाने। मैं तुमसे ये नहीं पूछूंगा कि तूने सजदा क्यों नहीं किया, मैं तुमसे ये नहीं पूछूंगा कि तूने तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ी, मैं तुमसे ये नहीं पूछूंगा कि तूने तलावत क्यों नहीं की, बल्कि हुकूकुल इबाद माफ़ करवा के आओ आगे मैं तुम्हें तुमसे पूछूंगा भी नहीं कि तूने क्या किया। तुम्हारी ज़िंदगी के बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा। इसलिए फरमाया कि जो बंदे अल्लाह के घर में बैठ कर अल्लाह अल्लाह करते हैं, क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको इसी तरह मौक़ नहीं देगा? नहीं। जो अल्लाह के घर में बैठते हैं, अल्लाह के मेहमान हैं, अल्लाह ऐसी मेज़बानी करता है कि फरमाया कि तुम खुश हो जाओगे। तुम्हारी ज़िंदगी में कोई ऐसा मौका आएगा, ये चीज़ें जो तुम कर रहे हो ये सामने नजर आएंगी। फरमाया 3 बंदे ऐसे हैं, 3 बंदे ऐसे हैं कि जिनकी दुआ नहीं होती, जिनकी दुआ और नहीं होती।
ہمارا 3 بندے ایسے ہیں جن کی دعا رد نہیں ہوتی۔ پہلا بندہ وہ جو عادل بادشاہ، انصاف کرنے والا، لوگوں کو انصاف مہیا کرنے والا، فرمایا اس کی دعا رد نہیں ہوتی۔ وہ جب ہاتھ اٹھاتا اللہ قبول فرما دیتے ہیں، اس کے ہاتھ اٹھتے ہیں اللہ قبول فرما دیتے ہیں۔ دوسرا وہ بندہ جو مظلوم ہے، جس کے پاس ظلم کیا گیا، جس کے اوپر ظلم کی چکیاں پیٹی گئی، ہر طرح سے ظلم کیا گیا، فرمایا وہ بندہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ رب العالمین اس کی مظلومیت کی طرف دیکھتے ہیں، فوراً اس کی دعا قبول کر دیتے ہیں اور اس کے دشمن کی بربادی کا اعلان کر دیتے ہیں، اس کے دشمن کی بربادی کا اعلان کر دیتے ہیں۔ اور تیسرا وہ فرمایا وہ روزہ دار جب افطار کے وقت سامنے مال پڑا ہوا ہے، میز سجا ہوا ہے، دسترخوان سجا ہوا ہے، سامنے میز پڑا ہوا ہے، ساری چیزیں موجود ہیں لیکن کھاتا نہیں۔ کسی نے کہا کھا لو، تمہارے سامنے مال پڑا ہوا دیکھتے کیوں ہو؟ میں کھاتا اس لیے نہیں ہوں کہ اس نے مجھے روکا ہوا ہے، اس کی رضا میرے سامنے ہے، جب وہ وقت آئے گا تو میں اس کو کھاؤں گا۔ اور کچھ بندے کی دعا نہیں ہوتی، جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اس کے ہاتھ خالی نہیں اٹھتے، اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں دعائیں سب کرتے ہیں جی، لیکن قبولیت نظر نہیں آتی۔ دعائیں سب کرتے ہیں، قبولیت نظر نہیں آتی، کوئی اثر نہیں ہوتا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض ایسی دعائیں ہیں کہ اللہ رب العالمین اس بندے کے لیے ذخیرہ کر لیتے ہیں، مصلحت کی بنیاد پر۔ دنیا میں اگر اس کو اجر نہیں ملے گا، آخرت میں وہ معروم نہیں ہوگا۔ دعا مانگا کریں، دعا مانگیں، جس ٹائم آپ کو ٹائم ملتا ہے، فارغ ٹائم ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا کریں، اللہ اس کی دعا رد نہیں کرتے۔ اور فرمایا جس بندے کو اللہ قبول کر لیتے ہیں اس کو اپنے گھر میں بلا لیتے ہیں، جس بندے کو اللہ قبول کر لیتے ہیں اس کو اپنے گھر میں بلا لیتے ہیں۔ اور ایک نماز اگر ایک نماز کے لیے وہ آتا ہے دل کھول کر، اپنے دماغ کو صاف کر کے اللہ کے گھر میں آتا ہے، کہتا ہے میں نماز پڑھوں گا اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے پیارے حکم، پیارے نبی کے حکم کی تابعداری کے لیے، ان کی غلامی میں رہ کر کہتا ہے کہ میں نماز پڑھوں گا۔ جب نیت کر کے آتا ہے، فرمایا جب دوسری نماز کا وقت ہوتا ہے اللہ اس کو دوسری پڑھنے کی توفیق دے دیتا ہے، اور دوسری اگر پڑھنے کی توفیق مل گئی تو یہ قبولیت کی نشانی ہے۔ ایک بندے نے ایک نماز پڑھی اور دوسری پڑھ لی، یہ قبولیت کی نشانی ہے کہ پہلے والی قبول ہو گئی، دوسری پڑھنے کی اللہ نے توفیق دے دی۔ اب دوسری پڑھ لی، تیسری پڑھنے کا ارادہ کرے گا تو وہ جو پہلے والی پڑھی وہ بھی قبول ہوگی۔ اس لیے معلوم ہوا کہ آپ کو قرآن پڑھنے کا دل کرتا ہے، سمجھو اللہ نے قبول کر لیا۔ آپ کو نیکی کا کام کرنے کا دل کرتا ہے، سمجھ لو اللہ نے قبول کر لیا۔ اس لیے اپنے آپ کو اس کی طرف مائل کرو، نیکی کرنے کا ارادہ کر رکھو۔ ارادے پہ ثواب ملتا ہے، کرنے پہ دوہرا اجر ملتا ہے، کرنے پہ دوہرا اجر ملتا ہے۔ ٹائم تو ختم ہونے والا ہے، مسجد خالی، اور رمضان کے مہینے میں بھی ایسا تماشا لگا ہوا ہے، مصروف بہت مصروف۔ اللہ تعالیٰ ہماری خیر فرمائے۔ یہ جمعۃ الوداع ہے، آخری جمعہ ہے رمضان کا۔ میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں پتہ نہیں آئے گا یا نہیں آئے گا، ہمیں موقع ملے گا یا نہیں ملے گا۔ یہ آخری جمعہ، زندگی نے وفا دی، کیا پتہ بیمار ہو جائے، زندگی نے اگر وفا دی کیا پتہ بیمار ہو، کوئی اور مصروفیات ہو جائے۔ اگر وفا نہ دی تو قبر والے نے سنبھال لینا، قبر ہمیں سنبھال لے گی۔ اس لیے وقت کو غنیمت جانو۔ رمضان کے مہینے میں اگر وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں تو پھر بعد میں اپنے سر کے اوپر ہاتھ ہی ڈالیں گے۔ آج کا دن انتہائی اہمیت کا دن ہے۔ فرمایا اس رمضان کے بارے میں
ایسی ایسی احادیث مبارکہ آئی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، زاروں بتار رو رہے ہیں، اللہ آنے والا رمضان مجھے نصیب فرما۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آنے والے رمضان میں جہاں مکمل طور پہ ہماری زندگی محفوظ ہو، ہر قسم کے آفات بلیات سے محفوظ ہو کر اللہ ہمیں دے دے تو انشاءاللہ آنے والا رمضان بھی ہمیں نصیب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا اخبار بہت سارے ایسے ہیں جو اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں گے، بہت سارے اخبار ایسے ہیں جو جہاں کے رہنے والے ہیں، جہاں اللہ کے اس گھر کے ساتھ منسلک ہیں، دن رات ادھر رہتے ہیں، یعنی وہ جہاں کے مقیم ہیں اور جو باہر سے آ کر مقیم ہیں وہ جہاں رہتے ہیں۔ عید تو پڑھنی ہے کہ نہیں؟ عید پڑھنے کا پروگرام ہے کہ نہیں؟ پڑھنی ہے۔ عید کے لیے وقت کا تعین کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صبح کے ٹائم آرام کرتے ہیں، اور خاص کر کے جو عید والا دن خوشی کا دن ہوتا ہے، لوگ جو ہے نا زیادہ کھانے پینے کو زور لگاتے ہیں، تو وہ بعض ایسے ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر سو جاؤ، پھر انہوں کا بات نہیں۔ تو میری تمام اخبار سے یہ ایک درخواست ہے کہ جو ٹائم آپ مقرر کریں گے اسی ٹائم سے عید پڑھے جائے گا، اوپر نیچے دائیں بائیں آگے پیچھے نہ ہو تو مناسب ہے۔ بہت سارے لوگوں کی اس محلے کے اندر رہنے کے باوجود عید نہیں پڑھ سکتے، ادھر اس مسجد کے اندر عید نہیں پڑھ سکتے، پہنچ نہیں سکے، غسل نہیں کیا، کپڑے نہیں بدلے کیے، ایسی باتیں جو ہوتی ہیں کہنے کی نہیں ہے۔ گھر میں سب تیار ہو کر نماز فجر ادا کر کے اس کے بعد عید کی تیاری کر لیں، پھر اس کے بعد سوتے رہیں، پورا دن سونے کے لیے کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا۔ یہ ٹائم پہ عید پڑھنی جو ضروری ہے، یہ سنت بھی ہے کہ جلدی عید پڑھی جائے۔ 7 بجے کا ٹائم، 7:30 بجے پرویز صاحب 7 بجے آپ پہنچ جائیں، کسی کی عید نہیں رہنی چاہیے۔ یہاں ایک سہولت ہے کہ ایک جگہ پہ عید ہو گئی دوسری جگہ پہ جا کر پڑھ لیتے ہیں، لیکن حق یہ بنتا ہے، یہ آپ کی مسجد ہے جہاں عید پڑھنی ہے، نمازیں آپ جہاں پڑھتے ہیں، تلاوت آپ جہاں کرتے ہیں، باقی سارے اعمال آپ جہاں کرتے ہیں، عید جا کر کسی اور جگہ پہ پڑھیں، یہ نہ کریں، یہ بے وفائی ہے۔ وفاداری کا ثبوت دیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ عید کا ٹائم 7:30 بجے انشاءاللہ عید کی نماز کھڑی ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ بس یہی بات کرنی تھی۔ اور دوسرا یہ کہ فطرانہ جن احباب نے ادا نہیں کیا وہ فطرانہ اپنا ادا کر دیں۔ یہ عید والے دن ادا نہیں کرنا، عید کے خطبے سے پہلے فطرانہ ادا کرنا ضروری ہے، اور جن احباب نے نہیں ادا کیا وہ بھی فطرانہ جمع کروا دیں، جس کو دینا ہے اپنی مرضی سے دے دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ آخر دعوانا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله عالم الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر في الذكر مطاع الامر جليل البرهان فقيم الاسم عزيز العلم يسير العلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الداعي من الإحسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون لمن الملك كل يوم وقت تلك النار أحسن الكلام كلام الأنعام كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وعلنا مولانا وأولنا وآخرنا وظاهرنا وباطننا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وأزواج سيدنا محمد وبارك وسلم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين.